بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تبارک و تعالی فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون وقال نبی صلی اللہ علیہ وسلم انما شفاء العی سؤال صدق اللہ العظیم. دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین خواتین و حضرات آپ کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل, جسے روزانہ شب 8:05 پہ جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کی اسی فیس بک پیج اور جامعۃ الرشید کراچی سے براہ راست آپ کی خدمت میں نشر کیا جاتا ہے. ناظرین مکرم, آج کی نشست میں آپ کے بہت سارے سوالات اور ان سوالات کا جواب دینے کے لیے مفتین کرام ساتھ موجود ہیں الحمدللہ, اور آپ اپنے نئے سوالات بھی ہمیں بھیجیں گے, ہم امید یہی کرتے ہیں. اور سوال بھیجنے کا, پروگرام میں شامل کروانے کا جو طریقہ ہے وہ آپ جانتے ہیں, میں دہرا دیتا ہوں. فیس بک پر آئیں گے, فیس بک کے سرچ انجن میں جے ٹی آر میڈیا ہاؤس لکھیں گے, پیج آپ کے سامنے آئے گا, اس پیج کو آپ لائک کریں گے, فالو کریں گے, فالو کے آپشن پہ جا کے سی فرسٹ پہ کلک کریں گے, اور اس کے بعد اسی پیج پر جاری ہماری اس لائیو ٹرانسمیشن کا حصہ بن کر اسی ٹرانسمیشن کے کمنٹ بار میں اپنا سوال اپنے نام اپنے علاقے کے نام کے ساتھ لکھ کر ہمیں بھیج دیں گے, تو انشاءاللہ العزیز آپ کے ہر سوال کو اس پروگرام کا حصہ ہم ضرور بنائیں گے. بہرحال آج کی نشست کے جو معزز مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں ان کا تعارف اور پھر آغاز ہے سوال و جواب کے سلسلے کا. مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب دامت برکاتہم کل کی طرح آج بھی ہمارے معزز مہمان ہیں, جامعۃ الرشید کراچی کے استاذ الحدیث نہایت ہی ماہر مفتی اور بینک اسلامی پاکستان شریعہ بورڈ کے ممبر بھی ہیں. آج کے دوسرے معزز مہمان جناب مفتی افتخار احمد صاحب جامعۃ الرشید کراچی کے استاذ مکرم مفتی ہیں دارالافتاء جامعۃ الرشید کے, اور ساتھ ہی ساتھ منتظم ہیں دارالافتاء جامعۃ الرشید کراچی کے. اور آج کے تیسرے معزز مہمان کچھ دیر میں ہمارے ساتھ ہوں گے جناب مفتی نوید اللہ صاحب کل کی طرح جامعۃ الرشید کراچی کے استاذ مکرم مفتی ہیں دارالافتاء جامعۃ الرشید کے. آج کی نشست کا پہلا سوال انڈیا سے ہے, محمد نظر الدین صاحب نے پوچھا ہے, اور اس سوال کا جواب لینے کے لیے مفتی محمد حسین صاحب کی خدمت میں ہم جائیں گے. وہ سب سوال یہ ہے, کیا قربانی کہ ذبیحے کا معاوضہ لینا شرن درست ہے, جائز ہے یا جائز نہیں ہے؟ مفصل جواب عنایت فرما دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو اس میں تفصیل کی ضرورت نہیں ہے, جو ذابح ہے جو قصائی ہے جو ذبح کرنے والا ہے اس پر کوئی شرن واجب نہیں ہے کہ وہ یہ کام کرے, اس کی ذمہ داری یہ نہیں ہے کہ وہ یہ کام کرے. جی, تو جو چیز شرن جس پر لازم نہ ہو تو اگر اس کا وہ معاوضہ لیتا ہے تو اس میں شرعاً اجازت ہے, تو یہ بھی ایک جائز کام ہے اور شرعاً واجب بھی نہیں ہے, تو اس کا معاوضہ لیا جا سکتا ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ٹھیک ہے, کوئی حرج نہیں ہے, بہت بہت شکریہ. خلیل احمد صاحب ڈیرہ غازی خان سے پوچھتے ہیں, وہ صاحب کیا انعامی بانڈ خرید کر رکھنا جائز ہے؟ اگر انعام نکل آئے تو پھر اس انعام کا لینا کیسا ہے, جائز ہے یا نہیں؟ جی, اس میں جو انعام کا لفظ ہے یہ صرف لفظ کی حد تک ہے, اس میں انعام کی حقیقت نہیں پائی جاتی. جی, انعام کی حقیقت یہ ہے کہ ایک چیز میں اگر چاہوں تو آپ کو دوں اور نہ چاہوں تو نہ دوں, تو اس میں با اختیار ہوتا ہے آدمی. پرائز بانڈ میں جس پرائز کا اعلان ہوا ہوتا ہے تو حکومت مجبور ہے کہ اس کی ادائیگی کرے جس کے نام قرعہ نکلے. جی, تو اس میں سود بھی ہے اور جوئے کی شکل بھی اس میں پائی جاتی ہے, اور اس پر بر صغیر کے تمام علماء کا اتفاق ہے. تو اس وجہ سے پرائز بانڈ خریدنا اور اس کا پرائز وصول کرنا, اس کو استعمال میں لانا, یہ سب چیزیں ناجائز ہے اور سود کے زمرے میں شامل ہے, ان سے اجتناب لازم ہے. بہت بہت شکریہ, اجتناب لازم ہے. مفتی افتخار احمد صاحب کی خدمت میں جائیں گے. محمد الیاس صاحب کا سوال ہے ابوظہبی سے. مصب, اگر کوئی استنجا کرنا بھول جائے اور باقی وضو مکمل کرے تو ایسی صورت میں پڑی گئی نماز کا کیا حکم ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم. یہ جو سوال ہے اس میں اس کے جواب میں قدر تفصیل ہے, اور وہ یہ ہے کہ سوال کچھ مختصر ہے اور اس میں مختلف شقیں بنتی ہیں. اگر کسی شخص کو تقاضے کی ضرورت تھی, جی, اور چھوٹا پیشاب یا بڑا پیشاب کسی نے کیا, تو اس میں اگر نجاست اپنے مخرج سے آگے پیچھے متجاوز نہ ہو, جی, تو ایسی صورت میں پھر استنجا کرنا مستحب ہے. اور اگر نجاست اپنے مخرج سے متجاوز ہو جائے لیکن وہ ایک درہم کے بقدر, اگر وہ نجاست ایسی ہے جیسے پیشاب ہے, جی, جو جسمدار نہیں ہے, تو اس میں ہتھیلی کے پھیلاؤ کے برابر, یعنی 1.1 inch کے پھیلاؤ کے برابر یا اس سے کم اگر پھیل گئی ہے, اور یا اگر پائخانہ ہے, تو اس میں یہ ہے کہ وزن کے اعتبار سے یعنی 5.86 grams کے بقدر اگر یہ اس کا پھیلاؤ ہے, جی,
تو اس سے زیادہ نہیں ہے، تو ایسی صورت میں استنجا کرنا سنت ہے، اور اگر اس سے زیادہ پھیلاؤ ہے تو پھر استنجا کرنا یہ واجب ہے. اب اس صورت میں اگر وہ استنجا بھول گیا تھا جی، تو یہ دیکھا جائے گا کہ اس کی کون سی صورت تھی بھولنے کی. اگر مستحب والے استنجا بھول گیا ہے تو اس میں تو نماز ہو گئی، اور اگر مسنون استنجا بھول گیا ہے تو اس میں بھی نماز ہو گئی، اور اگر واجب والی صورت تھی تو اس میں وہ نماز پھر واجب العادہ جی. بہت بہت شکریہ. امیں عمر صاحب امریکہ سے پوچھتی ہیں سوال، پیریڈز کے نو دن دوبارہ، نویں دن دوبارہ پیریڈز شروع ہو گئے تو اس کا کیا حکم ہے؟ اصل کون سے شمار ہوں گے، جو پہلے نو دن تھے یا بعد والے؟ بس اس سوال میں بھی کچھ اختصار ہے جی. جو پہلی مرتبہ بظاہر پیریڈ سے مراد یہاں پر خون کا نظر آنا جی. ہے، تو پہلی مرتبہ جو خون نظر آیا تھا، اگر وہ خون جب نظر آیا اس سے پہلے 15 دن پاکی کے گزر چکے تھے، تو بظاہر یہ ہے کہ جب پہلی مرتبہ خون نظر آیا وہ ماہواری کا ہے، اور اس کے بعد جب 9 دن بعد پھر خون آیا تو اس میں یہ ہے کہ اگر ان کی عادت کے ایام ہیں تو پھر تو عادت کے ایام حیض کے شمار ہوں گے، اور اس سے اوپر کے استحاضے کے شمار ہوں گے، اور اگر عادت کے ایام نہیں ہیں تو اس میں سے 10 دن ماہواری کے ہوں گے، اور اوپر کے جو ایام ہوں گے وہ استحاضہ ہوں گے. استحاضہ کا مطلب یہ ہے کہ اس میں وہ نماز روزہ عبادات بجا لا سکتے. بہت بہت شکریہ. مفتی نوید اللہ صاحب کی خدمت پہ جائیں گے. سید مزمل صاحب کراچی سے پوچھتے ہیں، صاحب کل چھپکلی کا سوال تھا پہلا آپ کی خدمت میں، اور آج لال بیگ کا سوال ہے. یہ پانی کی ٹینکی کے سوال ہی کیوں آ رہے ہیں آپ کے پاس پہلے پہلے؟ اگر پانی کی ٹینکی میں لال بیگ مر جائے تو کیا پانی پاک ہوگا یا نہ پاک ہو جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، پانی کی ٹینکی میں اگر لال بیگ گر کے مر جائے جی، تو پانی ناپاک نہیں ہوتا ہے، اس لیے کہ پانی ایسی چیز کے گرنے سے ناپاک ہو جس سے، یعنی جانور میں سے ہو یا کیڑے مکوڑے جس میں بہتا ہوا خون ہو، تو لال بیگ میں اس طرح بہتا ہوا خون نہیں ہوتا، اس لیے اگر پانی کی ٹینکی میں گر کر مر جائے تو اس سے پانی ناپاک نہیں ہوگا. بہت بہت شکریہ. محمد منیب صاحب اسلام آباد سے پوچھتے ہیں، کیا پاک کپڑوں کو ناپاک کپڑوں کے ساتھ دھونے سے سب کپڑے ناپاک ہو جاتے ہیں؟ دیکھیے، ناپاک کپڑے جو ہے، ظاہر ہے جب اس کو مشین میں پاک کپڑوں کے ساتھ ڈال دیتے ہیں تو اس میں پانی کم ہوتا ہے، تو اس کی جو نجاست ہے وہ دوسرے کپڑوں میں بھی منتقل ہو جاتی ہے، لہٰذا وہ سارے کپڑے جو ہے نا وہ گندے ہو جاتے ہیں، ناپاک ہو جاتے ہیں. اب اس کا پاک کرنے کا طریقہ یہ ہے، جیسے کل بھی ہم نے عرض کیا تھا کہ اس کو دوبارہ جو ہے صحیح طریقے سے نل کے نیچے دونوں طرح کے کپڑے جو ہے وہ رکھ کر دھو لیے جائے، تو اس صورت میں اگر نل کے نیچے ہو تو اس کو نچوڑنا بھی ضروری نہیں ہوتا ہے، اور 3 دفعہ بھی ضروری نہیں ہوتا ہے. تو تاہم یہ زیادہ بہتر یہ ہے، بلکہ اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ کپڑے جب گندا ہو تو پہلے اس کو پاک کر کے پھر جو ہے نا ایک ساتھ جو مشین میں ڈال دیا جائے، تو اس طرح وہ جو پاک کپڑے ہوتے ہیں وہ بھی ناپاک نہیں ہوں گے. اور زیادہ ضرورت اس لیے بھی یہ ہے کہ جب ایسی صورت میں وہ کپڑے دھل رہے ہوتے ہیں تو پانی جو ہے وہ کپڑوں کے اوپر گر رہا ہوتا ہے جی، یا آس پاس، تو اس سے بھی وہ جگہ کے ناپاک ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، اپنے جو کپڑے ہوتے ہیں ناپاک ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. اس بنا پر زیادہ بہتر یہ ہے کہ پہلے وہ کپڑے پاک کیے جائیں عام طور پر، پھر اس کے بعد دھونے کے لیے مشین میں ایک ساتھ ڈالے جائیں. جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. مفتی محمد حسین صاحب کی خدمت جائیں گے. سوال ہے ہمایوں رانا صاحب کا، اور سب کیا بائک قسطوں پر لے سکتے ہیں یا نہیں، جبکہ بائک لیتے وقت معاملہ ایک قیمت کے ساتھ طے کر لیا جائے، صورتحال یہ ہے. یہ بائک ہو یا کوئی بھی چیز ہو، جیسے کہ نقد خرید و فروخت اس کی جائز ہے جی. ادار بھی جائز ہے، اور جیسے کہ ادار یک مشت ایک قیمت طے کر کے بھی ہو سکتا ہے، تو قسط وار قیمت طے کر کے بھی ادار کی خرید و فروخت کی صورت ہو سکتی ہے، اس میں بذات خود کوئی حرج نہیں ہے جی. البتہ اس بات کی رعایت ضروری ہے کہ کل رقم بھی متعین ہو، اور پھر جو قسط ہر مہینہ یا ہر پیریڈ پر جو واجب الادا ہے اس قسط کی مقدار بھی متعین ہو، اور ساتھ یہ ہے کہ اگر جو ادا کنندہ ہے، جو خریدار ہے، اگر وہ تاخیر کر لے کسی عذر کی وجہ سے یا بلا عذر، تو اس تاخیر کی وجہ سے اس پر مزید اضافہ رقم کا نہ ہو، اس سے اجتناب ہو، تو بذات خود قسطوں کی خرید فروخت یہ درست ہے. درست ہے، بہت بہت شکریہ. اگلا سوال ہے ابو دانیال صاحب کا اسکاٹ لینڈ سے، کیا ون کوائن آئی ڈونٹ نو کا کاروبار حلال ہے یا نہیں؟ نیز اگر کسی جامع مسجد کا امام اسی کوائن کا کاروبار کرتا ہے تو اس کے پیچھے نماز ہو جائے گی پھر؟ درست، بس یہ جو ون کوائن ہے یا بیٹ کوائن ہے یا اور بھی کوائنس ہیں جی، تو یہ مشتبہ ہے بہرحال، اس کے بارے میں کوئی جواز کا فتویٰ یہاں کے جو حضرات ہیں اہل افتاء ان کی طرف سے صادر نہیں ہوا،
हाँ, बल्कि जो बात कही जाती है वो ये है कि जब तक हुकूमत की निगरानी में ये चीज़ ना आए और जो रेगुलेटरी अथॉरिटी है वो इसको संभाल न ले, इस तरह एक आज़ादाना करेंसी के तौर पर रहे, तो इसमें डीलिंग करना, इसकी ख़रीद फरोख्त ये जायज़ नहीं है। तो आम फतवा तो यहाँ का ये दिया जाता है, लेकिन दूसरी तरफ ये एक काबिल तफसील चीज़ है और इसमें बहुत सारी मुख्तलिफ आरा भी पाई जाती हैं और फिर मुल्कों के हालात और पॉलिसियाँ भी इस हवाले से मुख्तलिफ है। तो पता नहीं स्कॉटलैंड में इस हवाले से क्या पॉलिसी है, लीगल टेंडर की हैसियत से है या नहीं है जी। और इसमें जो मनफी चीज़ें पाई जाती है उसको किस हद तक कंट्रोल या कवर किया गया है। तो इस हवाले से हम ये तो नहीं कह सकते कि इस शख्स के पीछे नमाज जायज़ नहीं है, लेकिन ये बहरहाल है कि हर मुसलमान के लिए और फिर इस तरह एक अहम अहदे पर जो इमामत का अहदा है उस पर जो फायज शख्स है उसके लिए ऐसी मुश्तबे चीज़ों से इज्तनाब बहरहाल ज़रूरी है। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह। लीगल टेंडर होना बहुत अहम है और इसी की तरफ मुसा मुशारा फरमाया कि वहाँ स्कॉटलैंड के जो हालात हैं उन हालात के पेश नज़र अगर आपको मज़ीद कुछ कन्फ्यूजन अपनी दूर करनी है तो आप दोबारा से सवाल उसी तफसील के साथ भेज सकते हैं, तो इंशाल्लाह मज़ीद उसकी वजाहत भी हो जाएगी। मुफ्ती इफ्तिखार अहमद साहब की खिदमत में जाएंगे। सवाल है कलीमुल्लाह साहब का, हम सब पूछते हैं कि एक आकिला बालिगा लड़की शादी करने से इनकार करे कि मैं तब तक शादी नहीं करूंगी जब तक मुझे कोई अच्छी जॉब ना मिले, क्या वालिदैन को हक है कि उसकी ज़बरदस्ती शादी करवाएं जबकि लड़की की उम्र 32 बरस है? जी, इस मसले में तफसील ये है कि इस खातून को चाहिए कि फौरन शादी करें, इसलिए कि आजकल का जो माशरा है और जो हदीद है या माशर शबाब मन इस्तता मिनकुम अलबा, इस हदीस के ज़ेल में मुल्ला अली क़ारी रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने जिसको फितरत सलीम अता फरमाई है तो उसमें उनकी तबई हाजत के तौर पर शहवत और ये जो जिनसी हयाजान है इसका तकाजा उसमें अल्लाह ताला ने उसमें रखा है, और बुलूगत के बाद इंसान की फ़िक्री जहनी यकसवी के लिए और दीन की हिफाजत के लिए शादी जितनी जल्दी हो सके करानी चाहिए, और इसमें उनको चाहिए कि अपने वालिदैन की इताअत करें, और उसमें वैसे तो किसी पर जबर नहीं किया जा सकता जब इंसान आकिल बालिग हो, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, लेकिन उनको समझाया जाए, शरी एतबार से उनकी रहनुमाई की जाए, और शादी न करने की सूरत में जो फितने फसादात और बेहयाई फैलने के जो वाक़यात सामने आते रहते हैं इस लिहाज से उनको उनमें हसासियत पैदा की जाए। बाकी रही ये बात उन खातून की कि जब तक जॉब न मिले तो ये भी दीन से बेखबरी का नतीजा है, इसलिए कि खातून जब तक उसकी शादी नहीं होती तो उसके वालिद और उनके भाई उन पर उनका ख़र्चा होता है, और जब शादी हो जाती है तो उनके शोहर पर उनका नफ़ा लाजिम होता है। ख़ुद इसके कंधों पे अल्लाह ताला ने ये ज़िम्मेदारी नहीं डाली है। अर्रिजाल क़वामून अला निसा, इस आयत का भी तकाज़ा यही है कि इसको चाहिए कि फ़ौरन शादी के लिए आमादा हो जाए। जी ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। मुफ्ती रबीदुल्लाह साहब की खिदमत में जाऊंगा। सवाल है शकील साहब का सऊदी अरेबिया से, उनसे पूछते हैं फजर और असर की नमाज के बाद नफल नमाजों और कज़ा नमाजों का क्या हुक्म है, क्या उसी दिन की जोहर असर के बाद कज़ा की जा सकती है या नहीं? देखिए, फजर और असर के बाद नफल नमाज तो नहीं पढ़ी जा सकती है, यानी पढ़ना दुरुस्त नहीं है जी। कज़ा नमाज के बारे में यह है कि फजर की नमाज के बाद भी कज़ा नमाज पढ़ सकते हैं और असर की नमाज के बाद भी कज़ा नमाज पढ़ सकते हैं, अलबत्ता तीन अवकात ऐसे हैं कि जिसमें वो कज़ा नमाज नहीं पढ़ सकते हैं, जैसे बिल्कुल सूरज तुलू हो रहा हो या जवाल का वक्त हो, जैसे सूरज ढल रहा हो या जैसे सूरज गुरूब हो रहा हो, अलबत्ता उसी दिन के असर की नमाज हो सूरज गुरूब होते वक्त उस वक्त भी पढ़ सकते हैं। जोहर की नमाज के बाद जब पूछा है तो जोहर की नमाज के बाद नफल भी पढ़ सकते हैं, कज़ा नमाज भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। अगला सवाल मुफ्ती इफ्तिखार साहब की खिदमत में है, मोहम्मद आसिम साहब का मीरपुर खास से। मुसलमान लड़कियाँ अगर हिंदू बनकर हिंदू लड़कों से शादियाँ कर रही हूँ, इन लड़कियों को अगर कोई गैर महरम मुसलमान देख ले तो किस तरह से मना करें उनको? बस ये तो बहुत ख़तरनाक बात है, और इस लिहाज से जो इलाकाई तौर पर वहाँ के उलमा हैं, ज़िम्मेदारान हैं, उनको इसकी फ़िक्र करनी चाहिए कि ये मुसलमान ख़वातीन हिंदू क्यों बन रही हैं, और इन ख़वातीन के जो सरपरस्त हैं, इनके जो बड़े हैं, ख़ानदान के लोग हैं, उनको भी मुतफक्किर होना चाहिए, इसलिए कि मुर्तद होना तो बहुत ही ख़तरनाक बात है,
اور باقی رہی یہ بات کہ اس کے لیے مزید کیا طریقہ اختیار کیا جائے، تو قانونی طریقہ اختیار کیا جائے اور علاقائی طور پر جو وہاں کے ذمہ داران ہیں، دیندار ہیں، دین کی فکر رکھنے والے اور دین کا درد رکھنے والے ہیں، ان کو متحرک کر کے اس کا سد باب کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ۔ مفتی محمد حسین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ سے بھی اس معاملے میں رائے اگر لوں۔ صاحب، یہ ایک پہلو اس کو بہت بڑھا چڑھا کر بیان کیا جاتا ہے کہ زبردستی جو اقلیتیں ہیں ان کو کنورٹ کیا جاتا ہے، مسلمان کیا جاتا ہے ان بچیوں کو، اور پھر ان سے مسلمان لوگ نکاح کرتے ہیں۔ خاص طور پہ سندھ کے پس منظر میں بات کریں، چونکہ سوال بھی میرپور خاص سے ہے، تو اس حوالے سے یہ بھی ایک پہلو ہے جو آج سوال میں آیا ہے، اور یقیناً اس میں اس طرح کا کوئی واقعہ ہوا ہوگا تبھی انہوں نے سوال کیا ہے۔ تو اس حوالے سے کیا تعلیمات ہیں اسلام کی، تھوڑا سا اس پہ آپ اگر روشنی ڈالیں تو بہت اہم ہوگا۔ یہ بس یہ تو وہ بات ہے جو عقائد کے درجے میں ہے، جس کو ضروریات دین کہا جاتا ہے۔ یعنی دین میں اتنے واضح باتیں ہیں جو ہر خاص و عام کو معلوم ہونی چاہیے، ہاں جی، اور اس کے معلوم ہوئے بغیر کوئی مسلمان رہ نہیں سکتا۔ تو یہ اس حیثیت کی بات ہے، کوئی فروعی مسئلہ نہیں ہے، کوئی علماء کی بنائے ہوئی بات نہیں ہے، بالکل، اور اس طرح کوئی معمولی ایشو نہیں ہے، سیریس ایشو ہے۔ تو ہم دونوں چیزوں کے خلاف ہے اور اسلام کے دونوں تقاضے ہیں، جیسے کہ یہ جائز نہیں ہے کہ کسی غیر مسلم لڑکا ہو یا لڑکی ہو اس پر جبر کر کے اس کو مسلمان کرایا جائے، تو دوسری طرف یہ بھی جائز نہیں ہے کسی مسلمان لڑکی کے لیے کہ وہ خواہشات کے جبر میں آ کر وہ اپنا مذہب تبدیل کرے۔ یہ چند دن کی چیز ہے، چند دن کے لذات ہے، اس کے لیے وہ ایمان کی نعمت سے محروم ہو جائے تو یہ انتہائی خسارے کا اور بیوقوفی کا سودا ہے۔ تو سب کو متفکر ہونا چاہیے اس حوالے سے، جس علاقے میں یہ مسئلہ ہے تو اس علاقے کے جو ارباب حل و عقد ہے، جس میں علماء بھی ہے اور عام مسلمان بھی ہے، سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس حوالے سے انسانی حقوق کے چارٹر کے تحت ہی مطلب اس پہ کاوش کی جاتی ہے کہ یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، اس کو روکنا چاہیے، اور اس کے روکنے میں مسلمان حق بجانب ہوں گے، اور اس طرح جو ہے نا وہ ہر ایک کا جو مذہبی حق ہے اور اس ملک کی جو اسلامیت ہے وہ دونوں محفوظ رہیں گے انشاءاللہ۔ جی بالکل جی، مذہبی حق کسی کا بھی ہو وہ محفوظ ہے، اسلام نے اس کو تحفظ دیا ہے، لیکن جو چیزیں غلط ہیں وہ پھر غلط ہیں، چاہے وہ کسی بھی سائڈ سے ہوں۔ کسی کو مذہب کارڈ استعمال کرنے کی بہرحال ان معاملات میں جبرن اس کی اجازت نہیں ہے، جس طرح سے مو صاحب نے اس کی وضاحت فرما دی ہے۔ مو صاحب کی خدمت میں ہی سوال ہے اگلا، عبد المتین صاحب دبئی سے پوچھتے ہیں۔ مو صاحب، میرا دوست کمپنی میں جو کام کرتا ہے اس کا کام جو ہے وہ مردوں کی خدمت ہے، اس میں ہندوؤں کو جلایا بھی جاتا ہے، عیسائیوں کی تدفین وغیرہ بھی ہے، تو کیا یہ جو غیر مسلموں کی تدفین کا عمل ہے جس کو وہ سر انجام دیتے ہیں اور اس کے بدلے میں ان کو اجرت ملتی ہے، تو کیا یہ اجرت ان کے لیے جائز ہے، حرام ہے، حلال ہے، کیا حکم ہے؟ یہ مردے کو جو دفن کرنا ہے زمین میں، اس کو جو دفنانا ہے، یہ تو اسلامی طریقہ ہے ہر میت کے بارے میں، خواہ مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو۔ جی تو اگر غیر مسلموں کی تدفین میں حصہ لے لیتا ہے تو اس کی اجرت لینا تو جائز ہے۔ صحیح. البتہ جو مردوں کو جلانے والی بات ہے تو یہ خلاف شریعت ہے، یہ نہ انسانی فطرت ہے، نہ کسی مذہب میں ہے، اور نہ یہ ہے کہ اسلام میں تو بہرحال نہیں ہے۔ جی. تو یہ گناہ کا کام ہے، تو جب گناہ کا کام ہے تو اس میں ملوث ہونا اور اس کی اجرت لینا یہ ناجائز ہے۔ ٹھیک ہے، جزاکم اللہ۔ تدفین والا عمل جائز ہے اور جلانے والا جو عمل ہے یہ ناجائز ہے۔ شاہ رخ صاحب چار سدر سے پوچھ رہے ہیں، صاحب کیا قرآن کے درس پر اجرت لینا درست ہے، جائز ہے؟ جی جائز ہے یار، جائز ہے۔ بہت شکریہ مفتی افتخار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اگلا سوال ان کی خدمت میں ہے، سوال پوچھا ہے ہنا صاحبہ نے ممبئی سے، بے پردگی کی وجہ سے منگنی میں نہیں گئی سب، لیکن ان لوگوں نے کھانا گھر بھجوا دیا ہے، کھانا کھا سکتے ہیں اس کو کیا ہوگا؟ جی یہ کھانا کھا سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں۔ بہت شکریہ، اتنی حساسیت نہیں ہونی چاہیے اتنی بھی۔ شوکت علی صاحب ابو ظہبی سے پوچھتے ہیں، اگر گھر میں صرف شوہر یا محرم ہوں تو خواتین کے لیے سر پر دوپٹہ رکھنے کی کتنی کس حد تک تاکید ہے، کس حد تک وہ ضروری ہے، یا کبھی کبھی اتر بھی جائے تو گنجائش ہوگی اس کی؟ اس میں یہ ہے کہ اگر گھر میں خواتین ہوں صرف، یا خاتون ہے اور اس کا شوہر ہے، تو اس صورت میں اگر سر پر دوپٹہ نہیں ہے جی تو اس میں کوئی زیادہ حرج والی بات نہیں ہے۔ صحیح، لیکن محارم اگر گھر میں ہیں، جیسے والد صاحب ہیں اور بھائی ہیں اور اس طرح جو محرم رشتہ دار ہیں، وہ اگر گھر میں موجود ہیں، تو ایسی صورت میں پھر گھر میں خاتون کا ننگے سر رہنا یہ شریف اور دیندار گھرانوں میں معیوب سمجھا جاتا ہے، اور آزادی اور بے حیائی کے فروغ کا اور اس کے شائع ہونے کا اور اس کے پھیلاؤ کا بھی ایک ذریعہ ہے۔
اور ویسے بھی کسی باپردہ اور دیندار خاتون کے لیے گھر میں اس طرح رہنا کہ اس کے جسم کے جو مخفی اعضاء ہیں ان کی ساخت اور ابھار اپنے محارم مردوں کے سامنے نظر آئے تو یہ حیا کے بھی خلاف ہے، اس لیے محارم کے سامنے احتیاط کرنی چاہیے، اجتناب کرنا چاہیے ننگے سر رہنے سے۔ صحیح، شرن کیا ہوگا؟ اس پر شرن یہی ہے کہ اگر محارم ہو تو ان کے سامنے تو اجتناب کریں۔ صحیح، اس لیے کہ جو باتیں میں نے عرض کی اس کی روشنی میں، باقی شوہر اور خواتین ہو تو اس کی اجتناب۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ مفتی رفیع اللہ صاحب کی خدمت میں سوال ہے، انگلینڈ سے امجد صاحب پوچھ رہے ہیں، چار رکعت والی نماز میں اگر یہ پتہ نہ چل رہا ہو مصحف کہ تین ادا کی ہیں یا چار، کنفیوژن ہے، تو کیا حکم ہوگا؟ جماعت کی صورت میں بھی حکم بتا دیں اور انفرادی طور پر اگر کوئی پڑھ رہا ہے اس کے لیے بھی حکم بتا دیں۔ دیکھو، اگر نماز کے دوران ہے، یعنی ابھی نماز پڑھ رہا ہے، اس دوران میں اس کو یہ شک ہوا ہے، تو اگر پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے تو بہتر تو یہ ہے کہ وہ نماز دوبارہ پڑھ لے، یعنی دوبارہ سے شروع کر لے۔ لیکن اگر کسی کو یہ بیماری ہے، بار بار اس طرح ہوتا ہے، تو بار بار جو ہے نا وہ نماز بھی نہیں دہرا سکتے، تو پھر اس صورت میں یہ ہے کہ خوب غور و فکر کر لے، سوچ لے، تو جس جانب غالب گمان ہو تین کی طرف یا چار کی طرف تو اسی پر عمل کر لے، اور سجدہ سہو بھی لازم نہیں ہے۔ اور اگر کسی جانب جو ہے غالب گمان نہ جا رہا ہو، دونوں جانب برابر ہے، تو پھر اس صورت میں یہ کہ کم تعداد فرض کر لے، یعنی تین فرض کر لے، کہ مثلاً تین رکعتیں پڑھی ہے تو اس تین رکعت پر جب وہ بھی بیٹھ جائے، پھر جب چوتھی رکعت پڑھے تو اس پر بھی بیٹھ جائے، اور آخر میں جو ہے وہ سجدہ سہو کر لے۔ اور اگر نماز ختم کرنے کے بعد یہ خیال آیا کہ پتہ نہیں تین رکعتیں پڑھی ہے یا چار، تو اگر محض ایک شک ہے، یقین نہیں ہے، پھر تو نماز ہو گئی ہے، اور اگر یقین ہے کہ اس طرح ہو، تو پھر اس کو جو ہے اگر سلام پہ رہا ہے، مثلا کسی سے کوئی بات نہیں کی ہے، ایسا کوئی کام نہیں کیا ہے کہ جس کی وجہ سے نماز ٹوٹ جاتی ہے، تو کھڑا ہو جائے اور ایک رکعت اور پڑھ لے، اور اگر کوئی ایسا کام کیا ہے کہ جس کی وجہ سے نماز ٹوٹ جاتی ہے، تو پھر اس صورت میں یہ ہے کہ دوبارہ سے وہ نماز پڑھ لے۔ جزاک اللہ جی، بہت بہت شکریہ۔ محمد بنیم صاحب اسلام آباد سے پوچھتے ہیں، اگلا سوال، نماز میں اگر پہلے کوئی سورت پڑھ لیں، مثلا قل ھو اللہ احد، تو اس کے بعد اگر اس کے پیچھے والی کوئی سورت پڑھ لی جائے، یعنی اس کے پیچھے والی تبت یدا بھی پڑھ لی یا کوئی اور پیچھے سے انا عظینا پڑھ لی، تو نماز درست ہو جائے گی یا درست نہیں ہوگی؟ دیکھیے، اگر غلطی سے اس طرح ہوا ہے، یہ بھول کر اس طرح ہوا ہے، نماز ہو جاتی ہے۔ اسی طرح اگر قصدن کیا ہے تب بھی نماز تو ہو جاتی ہے، لیکن قصدن ایسا کرنا جو ہے وہ کراہت سے خالی نہیں ہے، مکروہ ہے، نماز بہرحال ہو جاتی ہے۔ بہت شکریہ۔ مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب اسد موجود ہیں۔ محمد قاسم نظیری صاحب یو پی انڈیا سے پوچھتے ہیں، وہ سب، عشر کسے کہتے ہیں اور کیا ہندوستان کی جو زمین ہے وہ بھی عشری ہے؟ بس عشر تو پیداوار کے دسویں حصے کو کہا جاتا ہے، جی، خواہ پیداوار کم ہو یا زیادہ ہو، اور اس کی ادائیگی شرعاً لازم ہے۔ باقی ہندوستان کی زمین کے حوالے سے تو ہونا یہ چاہیے کہ وہاں کے جو اہل افتاء ہے ان سے پوچھا جاتا۔ جی، بہرحال اصولی جواب یہ ہے کہ جس زمین کے بارے میں یہ ثابت ہو کہ کسی غیر مسلم کی ملکیت اس پر رہی ہے، قانونی ملکیت، ہاں جی، اور پھر اس کے بعد کسی مسلمان کو وہ زمین منتقل ہوئی ہے، تو اس پر تو عشر نہیں ہے۔ صحیح، لیکن جس زمین کے بارے میں یہ بات معلوم نہ ہو اور ابن عن جد باپ دادا سے مسلمانوں میں ہی وہ زمین چلی آ رہی ہے، تو اس کو عشری زمین ہی سمجھنا چاہیے اور اس کا عشر ادا کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، جزاکم اللہ۔ اگلا سوال عبداللہ صاحب کا انڈیا سے ہے، حدیث میں آتا ہے کہ سورہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی، تو جنازہ کی نماز بھی تو ایک نماز ہی ہے مصحف، لیکن وہاں سورہ فاتحہ پڑھنے کی کیوں ممانعت ہے، وہاں کیوں نہیں پڑھتے، وہ کیسے ہو جاتی ہے سورہ فاتحہ کے بغیر؟ جی، جنازہ کی نماز بھی نماز ہے، لیکن اس کی جو حقیقت حدیث میں آئی ہے، جی، کہ اذا صلیتم علی المیت فاخلصوا له فی الدعاء، تو اس سے یہ بات واضح ہے کہ جنازہ کی جو حقیقت ہے وہ میت کے لیے دعا ہے اور اللہ تعالیٰ سے سفارش ہے، جی، یہ اس کی حقیقت ہے۔ اب سورت فاتحہ کو اگر کوئی قرات کی نیت سے پڑھے گا جیسے کہ نماز میں پڑھا جاتا ہے، تو پھر ظاہر ہے کہ یہ بے محل بات ہو جائے گی، جو قرات کی جگہ نہیں ہے اس میں آپ قرات کر رہے ہیں۔ البتہ اگر دعا کی نیت سے کوئی پڑھتا ہے تو ہمارے مذہب حنفی میں بھی اس کی اجازت ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ ٹھیک، تو یہ تفصیل ہم کرتے ہیں کہ جو جنازے کا اصل مقصد ہے، جو احادیث ہی سے ثابت ہے، اسی کو مد نظر رکھا جائے اور اسی نیت سے فاتحہ پڑھا جائے۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ مصعب۔ اگلا سوال بھی آپ ہی کی خدمت میں انڈیا سے تاج الدین صاحب کا ہے، وہ پوچھ لیتا ہوں کہ صحابہ کرام سے یہ ثابت ہے کہ وہ فجر کی جماعت کھڑے ہونے کے بعد بھی مسجد میں سنتیں ادا کرتے تھے، فجر کی دو سنتیں؟
بس اس سوال کا جو بنیادی ٹون ہے نا وہ صحیح نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو چیز صحابہ سے ثابت نہ ہو اور مجتہدین کا اجتہاد ہو تو وہ بہرحال وہ دین نہیں ہے گویا کہ, اور اس پر ہم کوسچن اٹھا سکتے ہیں, تو ایسی بات نہیں ہے. صحابہ کا عمل بھی دین کا حصہ ہے اور صحابہ بھی مجتہدین تھے اور ان کے بعد بھی مجتہدین آئے ہیں, تو اگر کوئی رائے صحابہ میں سے نہ ملے اور بعد کے مجتہدین نے کوئی بات کی ہو تو وہ بھی شرعاً دلیل ہے. صحیح. باقی جہاں تک یہ بات ہے تو ہاں ثابت ہے صحابہ سے. شرح معانی الآثار میں حضرت ابو مجلس تابعی یہ ہے, ان سے روایت ہے کہ میں حضرت ابن عمر اور ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ صبح کی نماز میں گیا, تو ان میں سے وہ نماز کڑی تھی, اس وقت جماعت ہو رہی تھی, تو حضرت ابن عمر نے جماعت میں شمس مولیت اختیار کر لی اور حضرت ابن عباس نے صفوں سے الگ سے ایک جگہ میں سنتیں پڑھی, اس کے بعد جماعت میں شامل ہوئے. جی. اور حضرت ابن عمر نے پھر سورج طلوع ہونے کے بعد جو اشراق کا وقت ہے اس میں وہ سنتیں پڑھی. تو یہ دونوں عمل صحابہ سے ثابت ہیں. ٹھیک, بہت بہت شکریہ. صحابہ سے ثابت ہیں لیکن ٹون درست نہیں ہے سوال کی, اس پر صاحب نے تنبیہ بھی فرمائی اور اس کی وضاحت بھی فرما دی بہت خوبصورت انداز میں. مفتی افتخار احمد صاحب کی خدمت میں سوال ہے انگلینڈ سے مہتاب علی صاحب کا. مصعب, اگر کوئی اپنی اہلیہ محترمہ کو غصے میں یہ کہے کہ تم فارغ ہو تم فارغ ہو, تو کیا طلاق ہو جائے گی اس سے, اور اگر ہو جائے گی تو یہ کون سی طلاق ہے؟ لفظ فارغ کے بارے میں تھوڑی سی تفصیل ہے. جی. وہ یہ ہے کہ اگر لفظ فارغ کسی علاقے کے عرف میں جی صرف اور صرف طلاق کے لیے استعمال ہوتا ہو اور کسی معنی کے لیے اس کا استعمال نہ ہوتا ہو, ہاں جی, تو ایسی صورت میں یہ لفظ طلاق رجعی کے حکم میں ہوگا, صریح طلاق کے حکم میں ہوگا, اور اگر ایک مرتبہ کہے گا تو ایک طلاق ہوگی, دو مرتبہ کہے گا تو دو, اور تین مرتبہ کہے گا اسی مجلس میں تو تین طلاقیں واقع ہو جائیں گی. لیکن اگر کسی عرف میں یہ اور معنی کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, جیسے تو عقل سے فارغ ہے, تو کام سے فارغ ہے وغیرہ ذالک, تو ایسی صورت میں اگر کوئی قرینہ ساتھ میں نہیں ہے اور طلاق کی نیت بھی نہیں ہے تو اس صورت میں پھر اس سے طلاق واقع نہیں ہوگی. لیکن اگر کوئی قرینہ موجود ہے, جیسے تو میری زوجیت سے فارغ ہے اور لڑائی جھگڑے کا ماحول ہے, طلاق کی نیت سے یہ لفظ کہا ہے, تو اس صورت میں پھر اس سے ایک طلاق بائن واقع ہوگی. ٹھیک ہے. اگر کسی نے پھر ایک مجلس میں یا عدت کے اندر ایک سے زائد مرتبہ بھی یہ کہا ہو تو پھر اس سے ایک ہی طلاق واقع ہو چکی ہے, مزید طلاق کا وہ محل نہیں رہی, اس لیے کہ نکاح ختم ہو چکا ہے. تو اس جو سائل نے سوال کیا ہے اب یہ ان پر ہے کہ ان کے عرف میں یہ کس معنی کے لیے ہے. اگر وہ طلاق بین والی صورت ہے تو دو مرتبہ کہنے کی صورت میں پھر ایک ہی طلاق واقع ہو گئی ہے اور اس صورت میں ان کو تجدید نکاح کی ضرورت ہوگی. اور اگر وہ پہلی والی صورت ہے کہ یہ عرف میں طلاق ہی کے لیے متعین ہے اور کوئی معنی اس میں نہیں آتا ان کے یہاں, تو پھر دو مرتبہ کہنے سے دو طلاقیں ہو گئی ہیں. صحیح, دونوں صورتیں ہم نے واضح فرما دی ہیں. اس سوال سے جو بھی آپ کے معاشرے میں آپ کے آس پاس جو ماحول ہے اس کو دیکھیں اور اپنا مطلب حاصل کرنے کے لیے محض ماحول خود نہ بنائیں, حقیقی طور پر ماحول دیکھیں, حساس مسئلہ ہے. اور ویسے بھی جب آپ تجدید نکاح کی ہم بات کرتے ہیں تو لوگوں میں عمومی طور پر ایک گھبراہٹ سی پیدا ہو جاتی ہے, کیونکہ نکاح ویسے اتنا مشکل بن گیا ہے نا, خرچہ پانی تمبو شمبو ولیمے اور لمبے چوڑے خرچے, تو لوگ سمجھتے ہیں دوبارہ سے اتنا سب کچھ اور لوگ کیا سوچیں گے کیا کہیں گے. اس کی تھوڑی سی وضاحت پہلے بھی یہاں سے ہو چکی ہے, آپ بتا دیجیے کہ تجدید نکاح کا آسان طریقہ ہے. ہاں جی. اور ایک صورت تو یہ ہے کہ آس پاس کے یا قریبی کسی دو بندوں کو گواہ بنا لیا جائے اور میں بھی آپس میں جو ایجاب و قبول کر لیں, اور کوئی کم از کم جو مہر کی مقدار ہے 10 درہم, جو تقریباً پاکستانی روپوں کے اعتبار سے 2500-2600 روپے کے لگ بھگ بن جاتا ہے, وہ مہر مقرر کر دیا جائے. اور اگر خاتون مجلس میں نہیں ہے تو اس کا جو شوہر ہے وہ فضولی بن کر کے یعنی ایجاب و قبول کر لے اور پھر جا کر بیوی کو بتا دے کہ میں نے آپ کا نکاح اپنے ساتھ اس کی تجدید کرا دی ہے کہ آپ کو قبول ہے, وہ اگر قبول کر لے تو بس ہو گیا. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. ہم نے تو سنا تھا مجھ سے کم از کم 5000 ہونا چاہیے مہر, کم از کم بھی آپ نے بہت ہی رعایت دی ہے. بس 10 درہم 35 گرام چاندی اس کی قیمت اتنی نہیں ہے, 5000 اس سے کم ہے. چلیں اس رعایت کا اور شکریہ. مفتی حمید اللہ صاحب آپ کی خدمت میں سوال ہے, اور سوال آپ سے پوچھا ہے مدثر شیخ صاحب نے, جمعہ کی کتنی رکعت سنت ہے؟ کچھ لوگ 4 کہتے ہیں, کچھ لوگ 12 کہتے ہیں, آپ کیا کہتے ہیں؟ کہ جمعے کے 2 فرض سے پہلے 4 رکعتیں سنت موقعہ ہے, اور فرض کے بعد جو ہے وہ کتنی رکعتیں ہیں,
تو اس بارے میں امام صاحب رحمہ اللہ کے نزدیک یہ ہے کہ چار رکعت سنت موقعہ ہے. احناف ہی میں سے بعض حضرات کے نزدیک روایت کے پیش نظر وہ یہ کہتے ہیں کہ دو رکعت سنت موقعہ ہے. البتہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ چھ رکعت جو ہے وہ سنت موقعہ ہے اور اسی پر عمل کرنا چاہیے. یعنی پہلے چار رکعتیں پڑھ لے دو رکعت فرض کے بعد, اس کے بعد پھر دو رکعتیں پڑھ لے تو تمام روایت اور احادیث پر عمل ہو جائے گا. جو فرض سے پہلے والی چار ہیں ان کا وہ چار وہ تو الگ ہے, وہ سنت موقعہ ہے وہ تو الگ پڑھیں گے. نماز کے بعد یعنی فرض نماز کے بعد جو ہے پہلے چار رکعتیں اور پھر دو رکعتیں جو ہے اس پر تمام روایت پر عمل ہو جائے گا. بہت بہت شکریہ. عارفہ صاحب انڈیا سے پوچھتی ہیں کیا چلتی ہوئی ٹرین میں قبلہ رخ ہو کر اور بیٹھ کر نماز ادا کر سکتے ہیں جبکہ کھڑے ہونے کی سہولت نہیں ہوتی ہے وہاں پہ؟ دیکھیے نماز میں جب تک قیام پر قدرت حاصل ہو تو کھڑے ہو کر نماز پڑھنا جو ہے وہ ضروری ہے. اگر سے کسی کوئی سہارا لے لیں تو بھی, اگر ایسی صورت ہو کہ قیام پر بالکل بھی قدرت حاصل نہ ہو پھر تو بیٹھ کر نماز پڑھ سکتے ہیں. البتہ قبلہ رخ ہونا یہ تو ضروری ہے. تو نماز جب شروع کر رہے ہوں تو قبلہ رخ ہو, پھر جب ان کو معلوم ہو جائے کہ ٹرین کا رخ جو ہے نا وہ بدل گیا ہے تو قبلے کی طرف ہی نماز کے اندر ہی وہ رخ کر لے, تو قبلے کی طرف جو ہے وہ نماز پڑھنا بہرحال ضروری ہے. بہرحال ضروری ہے. بہت بہت شکریہ. اور یہ قبلہ رخ معلوم کرنا, میں حضرت مفتی محمد حسین صاحب سے اس کا تھوڑا سا اس حوالے سے رائے لوں گا کیونکہ آپ کو بھی ٹرین کا تجربہ ہے ہوگا یقیناً اپنے علاقوں میں سفر کرنے کے حوالے سے. قبلہ رخ کا آج کے دور میں قبلہ رخ کیسے معلوم کریں گے ٹرین کے سفر میں, خاص طور پر اس کا کیا طریقہ کار ہو سکتا ہے ممکنہ طور پر؟ آپ اس پہ تھوڑی سی رہنمائی اگر فرمائیں مجھے. بس جس کے پاس جدید آلات ہے تو ظاہر ہے, لیکن نہیں یہ تو ظاہر ہے کہ کسی سے پوچھنا ہی پڑے گا. جی شریعت میں قبلہ رخ کے لیے یہی ہے کہ آس پاس کے لوگوں سے پوچھ لیں, تو جو عملہ ہے وہاں کا ان کو پتہ ہوتا ہے, تو ان سے اگر پوچھ لیا جائے تو کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہوگا. صحیح. باقی بعض گاڑیاں ایسی آتی ہے جس میں نمازوں کے اوقات بھی بتائے جاتے ہیں, قبلہ رخ بھی بتایا جاتا ہے, تو وہ گاڑی اگر کسی کے پاس سے ہونی بھی چاہیے تو وہ زیادہ مفید رہے گا. جی ایک صورت یہ بھی ہے کہ جی چونکہ ہمارے یعنی بعض علاقوں میں جیسے پاکستان کو لے لیں کہ اس میں قبلہ مغرب کی طرف ہے. اچھا تو سورج کے مغرب کی طرف غروب کی طرف اگر سورج کو دیکھ لیا جائے اور تحری کر لی جائے تو اس سے بھی ایک قسم کا تعین ہو جاتا ہے کچھ, اور 45 ڈگری کے اندر انشاءاللہ گزارا نماز ہو جائے گی. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. اگلا سوال مفتی محمد حسین صاحب کی خدمت میں. ملک انعام الرحمان صاحب کا ہے پشاور سے. اگر کوئی فوت ہو جائے تو اس میت کو غسل دینے کے بعد صاف کپڑے پہنا دیے جائیں اور بعد میں کفن لانے کے بعد غسل نہ دیا جائے اور کفن میں لپیٹ دیا جائے, درست ہے یہ؟ بس اس کو گناہ تو نہیں کہہ سکتے لیکن یہ کوئی اچھا طریقہ بھی نہیں ہے. غسل کے بعد جو ہے نا کفن ہی پہنانا چاہیے. غسل کے بعد کپڑے پہنانا پھر کپڑے اتار کر پھر کفن پہنانا تو ایک فضول ہے, لغو عمل ہے, اس سے اجتناب ضروری ہے. ٹھیک, جزاک اللہ جی, بہت شکریہ. راو حامد رضا صاحب پاک پتن سے. ایک شخص کو زندگی میں یاد تھا کہ اس نے کتنی نمازیں قضا کرنی ہیں اور کوشش بھی کی کہ ادا کرے لیکن ادا نہیں کر سکا, اور قریب المرگ وصیت کی کہ میری چھوٹی ہوئی نمازوں کا فدیہ ادا کر دیا جائے, کیا ایسا کرنے سے فدیہ ادا ہو جائے گا؟ ان کی وصیت درست ہے جبکہ اس شخص نے ترکہ میں کچھ نہیں چھوڑا؟ یہ بھی ایک امپورٹنٹ بات. جی وصیت کے ساتھ اگر ترکہ میں گنجائش بھی ہوتی تو پھر ورثہ پر لازم تھا کہ اس وصیت کو نافذ کر لیتے. جی اس پر عمل درآمد کرتے. جی لیکن اگر محض وصیت ہے ترکہ نہیں ہے تو پھر ورثہ کے ثوابدید پر ہے, اگر وہ کریں گے تو ہو تو جائے گا اور ان کو کرنا بھی چاہیے, لیکن اگر وہ نہیں کریں گے تو کوئی گناہ ان کو نہیں ہوگا. شکریہ. مفتی افتخار احمد صاحب کی خدمت میں. مندو زہر احمد صاحب انڈیا سے پوچھتی ہیں کیا خواتین و حضرات کا ایسی جگہ سیر و تفریح کے لیے جانا جہاں مزار ہو, درست ہے یا نہیں؟ مزار آج کل تفریحات کے لیے جی زیادہ بس یہ ایک المیہ ہے کہ جو بزرگوں کے مزارات جی ہے, اور ویسے بھی جہاں قبور ہوں وہاں عبرت حاصل کرنے کے لیے جانا چاہیے. ہاں جی نہ کہ سیر و تفریح کے لیے, تو یہ روش غلط ہے, اس کی اصلاح کی ضرورت ہے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ. مریم خان صاحبہ پوچھتی ہیں کیا بیوہ خاتون عدت میں فون پر بات کر سکتی ہے, جیسے کوئی معذور خاتون سے فون پر عیادت کر سکتی ہے یا معلمہ کو اپنا حفظ کا سبق سنا روزانہ سنا سکتی ہے؟ نیز اندرون اور بیرون ملک بات کرنے کا کیا حکم ہے, یعنی کوئی اندرون اور بیرون ملک میں کوئی فرق ہے تو یہ بھی واضح فرما دیجیے. جی بس اس میں کوئی فرق نہیں ہے. ہاں جی اور مقصد یہ ہے کہ جب خاتون عدت گزار رہی ہو تو اس میں زیب و زینت نہیں کر سکتی اور نکاح سے متعلق بات چیت نہیں کر سکتی,
البتہ اس قسم کی ضرورت کی بات چیت وہ کر سکتی ہے، اس میں شرعاً کوئی پابندی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ۔ مفتی نبید اللہ صاحب، عبدالمنان صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں، سونے چاندی کے زیورات کے علاوہ دیگر دھاتوں کے زیورات عورت کے لیے پہننا کیسا ہے اور ان میں نماز کا کیا حکم ہوگا؟ جی ہاں، سونے چاندی کے علاوہ دیگر دھات کے اگر زیورات وہ پہنتی ہے تو جائز ہے اور جی نماز بھی اس میں درست ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ کوئی حرج نہیں، بہت شکریہ۔ انگلینڈ سے اگین ام عزیر صاحبہ، میں نے آپ کے پروگرام میں سنا ہے کہ نفل روزے کی قضا نہیں ہوتی، جبکہ میں نے شروع سے یہ سنا ہے کہ مثلا شوال یا ذی الحجہ کے روزے کے دوران اگر شرعی عذر کی وجہ سے روزہ ٹوٹ جائے تو اس کی قضا رکھنی ہوتی ہے، اس میں صحیح بات کیا ہے؟ رہنمائی فرما دیں مجھے۔ میرے خیال کل آپ نے جواب دیا تھا، شاید ایک نفل آپ نے نہیں دیا تھا، کسی اور آپ نے شاید دیا، اچھا آپ میں سے کسی نے نہیں دیا، کسی نے دیا تھا، بہرحال مجھے یاد ہے، اور میں نے پوچھا بھی تھا کہ نفل روزہ شروع کرنے سے لازم ہو جاتا ہے، تو اس کا پھر کیا جواب ہے؟ تو مفتی عابد شاہ صاحب، مجھے یاد آ گیا، انہوں نے جواب دیا تھا، تو بہرحال آپ اس کی وضاحت فرما دیں کیا ہے۔ بات یہ کہ اگر کسی نے جو ہے وہ جیسے شوال کے روزے شروع کیے ہوتے ہیں، مثلاً دو رکھے ہیں باقی نہیں رکھ سکے، اور جس طرح باقی چار جو ہے نا وہ چھوٹ جائے، بلکہ رات سے ہی وہ اس طرح مسئلہ شروع ہوا ہے، ظاہر ہے پھر وہ ان کی قضا ان کے ذمہ لازم نہیں ہے۔ اسی طرح اگر جو ہے نفل روزے اس طرح ہو تو وہ بھی قضا اس طرح لازم نہیں ہے، بتا اگر رمضان کا روزہ ہو اور اس میں اس طرح کی صورت پیش آتی ہے، یعنی خاتون ہے حیض جیسے شروع ہو جاتا ہے، اس کی وجہ سے وہ روزہ ٹوٹ جاتا ہے، تو اس کے ذمہ پھر جو ہے اس کی قضا لازم ہوتی ہے۔ بہت بہت شکریہ مفتی محمد حسین صاحب، میں وضاحت لے لوں اس کی، مجھے یاد ہے کہ میں نے ان سے سوال کیا بھی تھا، سوال یہ آیا تھا، مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ روزہ رکھا، نفلی روزہ تھا شوال کا، روزہ رکھا لیکن افطار سے کچھ پہلے عذر لاحق ہو گیا مثلا، تو اب کیا حکم ہوگا؟ قضا کرنی ہوگی بعد میں؟ تو مفتی صاحب نے جواب دیا تھا کہ نہیں، قضا نہیں کرنی ہوگی۔ میں نے سوال یہ کیا تھا پھر مفتی صاحب سے کہ نفل شروع کرنے سے تو لازم ہو جاتا ہے، تو انہوں نے پھر اس پہ کچھ وضاحت دی تھی، تو آپ اس پہ کیا وضاحت دیں گے؟ جی بس وہ تو اپنے اختیار سے توڑنا الگ چیز ہے، اور ایک عذر شرعی اگر لاحق ہو تو الگ چیز ہے۔ جی تو ان دونوں میں اگر فرق انہوں نے دیکھا ہے اور اس بنیاد پر یہ بات کی ہے تو معقول بات ہے، مطلب صحیح۔ تو یہ خاص مسئلہ تھا جس پر مفتی عابد شاہ صاحب نے جواب دیا تھا، تو بہرحال اس پہ مزید انشاءاللہ ہم رہنمائی لے لیں گے حضرات سے اور وہ آپ تک جواب پہنچ جائے گا۔ مفتی نوید اللہ صاحب کی خدمت میں سوال ہے، اور وہ سوال کاشف عزیز صاحب دہلی سے پوچھتے ہیں، کیا حج یا عمرہ کے احرام کی حالت میں وضو یا غسل کے بعد چہرے اور سر کو پونچھ سکتے ہیں؟ اس سے چہرہ چھپانا تو لازم نہیں آتا؟ دیکھیں ایسی حالت میں ہر ایسی چیز جس سے عام حالات میں چہرہ جو ہے نا چھپ جاتا ہو، جی کوئی سلا ہوا اور کوئی بھی اس طرح ہو، یہ استعمال نہیں کرنا چاہیے، اسے بچنا چاہیے۔ اگر ضرورت ہو بھی، جیسے ٹشو کی ضرورت ہوتی ہے یا ایسے تولیے کی ضرورت ہوتی ہے، تو پھر اس کو ایسے گول بنا کر جس طرح وہ خشک کرتے ہیں، جی تو جی یہ جی صورت اختیار کی جائے۔ تاہم اگر کسی شخص نے تولیہ استعمال کیا تو اسے دم تو لازم نہیں آتا ہے، البتہ بہتر یہ ہے کہ جیسے آتا ہے کہ کچھ دیر کے لیے بھی اگر کوئی چہرہ ڈھانک لیتا ہے تو اس کے اوپر صدقہ لازم آتا ہے، تو پھر اس کو جو ہے صدقہ دینا چاہیے۔ بعض حضرات یہ لکھا ہے کہ وہ صدقے کی بھی ضرورت نہیں ہے، تو احتیاط کا تقاضا یہ ہے کہ اس چیز سے جو ہے وہ بچیں، اور اگر ضرورت ہو تو وہ طریقہ اختیار کرے کہ جس سے وہ ڈھانپنے والی صورت پیش نہ آئے۔ ٹھیک، جزاکم اللہ، بہت شکریہ۔ عبد المحید صاحب کا سوال ہے، مفتی افتخار احمد صاحب کی خدمت میں، ایک آدمی فوت ہو گیا، اس کی دو بیویاں، دو بیٹیاں، دو بہنیں، ایک بھائی ہے، میراث میں ان سب میں سے ایک ایک کا کتنا حصہ ہوگا؟ جی اس میں یہ ہے کہ جو دو ان کی مرحوم کی بیویاں ہیں ان دونوں کا آٹھواں حصہ ہے، یعنی ایک ہی آٹھواں حصہ دونوں میں تقسیم کیا جائے، اور جو دو بیٹیاں ہیں ان کو دو تہائی ملے گا، اور باقی دو بہنیں میت کی اور ایک میت کا بھائی، یہ تینوں مل کے یہ عصبہ بن گئے، تو ان سے جو بچے گا وہ ان کو مل جائے گا، اس طور پر کہ لذکر مثل حظ الانثیین، یعنی مرد کو عورت کا دگنا ملے گا۔ فیصد کے اعتبار سے ہم یوں کر سکتے ہیں کہ 12.5% ان دونوں بیواؤں کو مل جائے گا، یعنی 6.625%، 6.25% ایک کو اور 6.25% دوسری کو، اور وہ جو دونوں بیٹیاں ہیں ان کو 66.66%، یعنی 33.33% ایک ایک بہن کو، بیٹی کو مل جائے گا، باقی جو بچ جائے گا وہ پھر لذا کرے مسٹو حاصل ان سے ان کے مطابق بھائی اور دو بہنوں کو مل جائے گا۔ بہت بہت شکریہ مفتی ربیع اللہ صاحب۔ بندو زہرا صاحب اگین انڈیا سے، کیا قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے پیر پھیلا کر تلاوت کر سکتے ہیں؟ اس سے بے ادبی تو لازم نہیں آتی؟
دیکھیے قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے ادب کا تو خیال رکھنا چاہیے، اور ہمارے عرف اور معاشرے میں اگر دیکھا جائے تو قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے اگر کوئی پاؤں پھیلا دیتا ہے تو اس کو خلاف ادب سمجھا جاتا ہے، اس لیے بہرحال اس سے بچنا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ۔ منظور احمد صاحب کوئٹہ سے پوچھتے ہیں سوال، یہ سوال و جواب کی نشست ہے، تفسیر کی نشست بہرحال نہیں ہے یہ، لیکن سورہ حج کی پہلی اور دوسری آیت کی تفسیر سمجھنا چاہتے ہیں، وہ سمجھ نہیں آ رہی انہیں کہ کس طرف اشارہ ہے۔ جی، مطلب ان کا شاید بظاہر یہ ہے کہ جو یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، جی، یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سکارى وما هم بسکارى ولیکن عذاب اللہ شدید۔ یہ جو دو آیتیں ہیں اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے لوگوں تقوی اختیار کرو، اور آگے پھر قیامت کا منظر بیان فرمایا ہے کہ قیامت کا زلزلہ بہت سخت چیز ہے، اور پھر وہ زلزلہ کیسے ہوگا اس کی صورت یہ بیان فرمائی کہ اس دن جو ہے لوگ خطرے سے ایسے وہ ہوں گے کہ مقصد اگر یعنی حاملہ خاتون ہے تو اس کا حمل گر جائے گا، اگر دودھ پلانے والی خاتون ہے تو وہ اس زلزلے کو دیکھ کر خوف و دہشت میں وہ اپنے دودھ پیتے بچے کو چھوڑ دے گی، اور آپ ان کو سمجھیں گے کہ یہ نشے میں ہیں، حالانکہ وہ نشے میں نہیں ہوں گے، انتہائی گھبراہٹ کی حالت میں ہوں گے۔ یہاں پر جو اصل سوال ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو منظر بتایا گیا ہے یہ کب ہوگا؟ آیا جس وقت قیامت کا آغاز ہوگا اس وقت، یا جب دوسری مرتبہ سور پونکا جائے گا اس کے بعد؟ یہ اس میں مفسرین نے دونوں قول نقل کیے ہیں۔ پہلے قول کے مطابق تو یہ ہے کہ جیسے ہی جب پہلا سور پونکا جائے گا اس وقت زلزلے کی کیفیت ہوگی، اور اس وقت دنیا میں جو لوگ جتنے جس حالت میں بھی ہیں تو وہ اس حالت میں، یعنی اگر کوئی خاتون حاملہ ہے تو اس کا حمل ساقط ہو جائے گا وغیرہ ذالک، اس میں پھر کوئی اشکال نہیں ہے۔ لیکن اشکال دوسری صورت میں پیش آتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ اگر یہ نفخ ثانیہ کے بعد ہو، جب حشر نشر ہو گیا اور لوگ میدان محشر میں جمع ہو گئے، تو اس وقت تو پھر یہ کیفیت نہیں ہوتی، یعنی حمل والی صورت اور دودھ پلانے والی صورت، تو اس وقت بظاہر یہ اشکال ہوتا ہے۔ اس اشکال کا کے دو جواب ہیں۔ ایک جواب یہ ہے کہ اصل میں جو لوگ دنیا میں جس حالت میں مریں گے قیامت میں اسی حالت میں اٹھیں گے، تو اس حالت میں اٹھنے کے بعد پھر دوبارہ زلزلہ آئے گا، اور اس زلزلے کی صورت میں پھر یہ صورت حال جو جس حالت میں مرے تھے اگر حاملہ خاتون تھی وہ اسی حالت میں ان کا انتقال ہوا۔ اور دوسری تفسیر اس کی یہ ہے کہ نہیں، بلکہ مطلب یہ ہے کہ اس وقت جو زلزلہ ہوگا اس کی دہشت اتنی ہوگی کہ بالفرض اگر کوئی خاتون ہے حمل والی یا خاتون ہے دودھ پلانے والی، اگر ایسی ہوتی کوئی تو ان کے ساتھ یہ کیفیت پیش آ جاتی۔ ٹھیک ہے، اگر ایسی کوئی ہوتی تو۔ ٹھیک، بہت شکریہ وضاحت کے لیے۔ اور بہرحال ناظرین محترم، آپ نے سوال و جواب کی نشست سنی ہے، اپنے بہت سارے سوالوں کا جواب لیا ہے یہاں سے۔ امید کرتے ہیں آپ کے بہت سارے سوالات ہمیں آج بھی ملے ہوں گے، ان تمام سوالات کے ساتھ کل آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ العزیز۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت لیں گے۔